بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت ہی اچھی نیوز ہے، ابھی معیز صاحب جو عمران خان کے خاص ان کے مشیر ہیں، ان کا ابھی پریس کانفرنس ہو رہی تھی، جو انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں، پھنسے ہوئے پاکستانیوں کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں، ان کی ابھی پریس کانفرنس ہو رہی تھی۔ انہوں کا کہنا ہے دبئی والوں کے لیے، سعودی عرب والوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ آپ پوری اپنے اینڈ تک دیکھنا، آپ کو پتہ چلے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم لوگ اگلے ہفتے ایسی تعداد ہم کریں گے کہ جتنے بھی پھنسے ہوئے پاکستانی دبئی میں، سعودی عرب میں اور بھی مختلف کنٹریز میں، بہت بڑی تعداد کو ہم پاکستان لے آئیں گے۔ ابھی ہم نے ابھی اس کے بارے میں ہماری میٹنگ چل رہی ہیں، بہت بڑی تعداد کو پاکستان لے کے آئیں گے، جس میں سر فہرست جو ہوگی وہ دبئی ہوگی اور سعودی عرب ہوگی۔ ان میں سے جو پھنسے ہوئے پاکستانی ہیں، ان کو بڑی تعداد میں دنوں کے اندر اندر ساری تعداد کو پاکستان لایا جائے گا۔ اس کی میٹنگز ہو رہی ہے، کس طریقے سے، کس پلان کے ساتھ پاکستان میں لایا جائے۔ اور دوسری بات، ان کا کہنا ہے کہ اس ہفتے میں، یعنی کہ 1 جون سے لے کے اور 10 جون کے اندر اندر، دبئی سے پھنسے ہوئے پاکستانیوں کو 8,000 پاکستانی ان 8 سے 10 دن میں پاکستان آئیں گے دبئی سے۔ پھر ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سے پھنسے پاکستانیوں کو پاکستان اس ہفتے میں، اور 4,000 پھنسے پاکستانیوں کو لایا جائے گا۔ انہوں نے کہا اس ہفتے جون کے 8 سے 10 دن میں، 1 جون سے لے کے 10 جون تک، پوری دنیا سے پھنسے پاکستانیوں کو ان 10 دنوں میں تقریباً 20,000 پاکستانیوں کو لایا جائے گا۔ انہوں نے، ان کا کہنا تھا ہم نے 2,000 سے شروع کیا تھا، 2,000 پاکستانی ویکلی آ رہے تھے، ایک ہفتے میں آ رہے تھے، پھر ہم نے اس کو 4,000 کر دیا، پھر 7,000 کر دیا، پھر 10,000 کر دیا۔ اب ان کا کہنا ہم نے 20,000 کر دیا، ایک ہفتے میں 20,000 پھنسے پاکستانیوں کو پاکستان لایا جائے گا۔ اور ان کا یہ بہت بڑی خبر ہے، صرف چند دن ہیں، ان کا میٹنگ چل رہی ہیں۔ انہوں نے کہا جو باقی پھنسے ہوئے پاکستانی ان کو بھی پاکستان لایا جائے گا۔ انڈیا سے انہوں نے کہا 3 مرتبہ پھنسے ہوئے پاکستانی، تقریباً 450 پاکستانی کو، 148 پہلی مرتبہ ہے، پھر دوسری مرتبہ ہے، تقریباً 450 پھنسے ہوئے پاکستانی جو انڈیا میں پھنسے ہوئے تھے، ان کو پاکستان، ہم نے اپنے جو میٹنگس کے ساتھ ہم نے ان کو پاکستان بلا لیا ہے۔ اور ان کا کہنا ہے کہ جو باقی رولز جو بارڈرز کے ہیں وہ اسی طرح ہی ہیں۔ اور یہ بہت بڑی خوشخبری تھی، میں نے کہا آپ تک پہنچاؤں۔ ابھی آپ 8,000 اس ان شاء اللہ تھا، اس آپ جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، میں اللہ کے حکم سے، میری دعا ہے کہ آپ لوگوں کو بھی ان شاء اللہ فون آ جائے گا، آپ بھی ان شاء اللہ ان 8,000 لوگوں میں شامل ہوں گے جو پاکستان پہنچ جائیں گے۔ ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ کریم آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرمائے۔ اللہ کریم آپ سب کو اور ہم سب کو، اللہ کریم ہر بیماری سے بچا کے رکھے، آمین۔ اپنا خیال رکھیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سنی اپڈیٹس آپ تک پہنچتے ہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔